حلقہ اسمبلی ظہیر آباد میں ٹی آر ایس اور کانگریس میں لفظی جنگ. تفصیلات کے مطابق ظہیر آباد گورنمنٹ ہاسپٹل کے ترقیاتی کاموں کو لے کر رکن اسمبلی گیتا ریڈی ایم ایل سی محمد فرید الدین کے دوران زبردست نوک جھوک دیکھی گئی. اس میں ریاستی وزیر ٹی ہریش راؤ کو مداخلت کرنا پڑا. کوہیر میں منعقدہ جلسے کے دوران یہ نوک جھوک دیکھنے کو ملی. بیورو رپورٹ دا حیدرآباد ایکسپریس. మాట్లాడుతున్నాను